السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ سب کا استقبال ہے ہمارے یوٹیوب چینل آن لائن عربی سیکھے میں. آج کا ہمارا سبق ہے سبق نمبر 31 یوم العید، عید کا دن. یہ ہمارا اس کتاب کا آخری سبق ہے، القراۃ الراشدہ جز اول کا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یوم العید مضاف مضاف الیہ کی ترکیب ہے، عید کا دن. یوم مضاف، العید مضاف الیہ. ٹھیک ہے، مضاف مضاف الیہ کی پہچان کیا ہوتی ہے کہ اس کے ترجمے میں کا، کی، کے، یہ سب آتا ہے. جیسے عید کا دن، تو کا آ رہا ہے تو یہ ہمارا مضاف مضاف الیہ ہوا. کانا امسی یوم العید، امسی بولتے ہیں یسٹرڈے کو، کل کو. کانا تھا، یوم العید عید کا دن، کل عید کا دن تھا. ٹھیک ہے، کانا کا اسم جو ہے وہ یوم العید ہے. اجتمع الناس والاطفال عند الغروب، اجتمع جمع ہونا، الناس لوگ، والاطفال اطفال جمع ہے طفلن کی، مطلب بچے، لوگ اور بچے جمع ہو گئے، اکٹھے ہو گئے. عند الغروب، غروب آفتاب کے وقت. ٹھیک ہے، غروب یا غروب کا مطلب ہوتا ہے سورج کا ڈوب جانا، غروب ہو جانا، شام کا وقت ہونا. شام کے وقت، غروب کے وقت بچے اور لوگ سب کے سب کیا ہو گئے، اکٹھا ہو گئے. کیوں اکٹھا ہو گئے، کس مقصد کے لیے اکٹھا ہوئے؟ یتراءون الہلال، تراءا یتراءا باب تفاعل سے، اس کا مطلب ہوتا ہے دیکھنا، آپس میں دیکھنا. یتراءون الہلال، الہلال بولتے ہیں چاند کو. چاند بھی کون سے، جو پہلی رات کا چاند ہوتا ہے بالکل باریک والا، اس کو بولتے ہیں ہلال. اور جو پورا مکمل چاند ہوتا ہے گول، جو چودھویں رات کا ہوتا ہے، اس کو بولتے ہیں بدرن. تو دونوں میں فرق ہے. ٹھیک ہے، تو ہلال کو دیکھنے وہ نکلے تھے، یعنی جو پہلی رات کا چاند ہوتا ہے اس کو دیکھنے کے لیے وہ نکلے تھے. یتراءون، وہ سب دیکھنے لگے الہلال، چاند کو. وصعدوا علی سقوف البیوت والسطوح وعلی المنارات، صعد یصعد کا مطلب ہوتا ہے چڑھنا. وصعدوا، اور وہ سب چڑھ گئے، علی سقوف البیوت، سقف جمع سقوف کا مطلب ہوتا ہے چھت، بیت جمع بیوت گھر، سقوف البیوت مضاف مضاف الیہ کی ترکیب ہے، یعنی گھروں کی چھتوں پر. دیکھیے سقوف ہی پہ زیر کیوں ہے، اس پر تو زیر اس لیے ہے کیونکہ یہ اعلیٰ، اس سے پہلے اعلیٰ ہے، حرف جر ہے. ٹھیک ہے، اور البیوت ہی پہ زیر کیوں ہے، اس پر زیر اس لیے ہے کیونکہ یہ مضاف الیہ ہے. ٹھیک ہے، تو عربی میں دو ہی وجہ سے زیر آتا ہے، یا تو حرف جر ہو یا پھر مضاف الیہ ہو. تو یہاں پر دیکھیے دونوں چیزیں آ گئیں. اور وہ سب چڑھ گئے، یعنی لوگ چڑھ گئے گھروں کی چھتوں پر. والسطوح، اور سطح جمع سطوح، اس کا مطلب ہوتا ہے چھت، ہر چیز کا اوپر کا حصہ، کوئی بھی چیز ہو اس کے اوپر کے حصے کو کیا بولتے ہیں، سطح. چاہے کوئی ٹیلا ہو، مسجد ہو، بلڈنگ ہو، گھر ہو، کچھ بھی ہو، کمرہ ہو، کوٹھا ہو، کچھ بھی ہو، اس کو ہم سطح بولتے ہیں، اونچی جگہ. سطحن کا مطلب اونچی جگہ بھی ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اور اونچی جگہوں پر چڑھ گئے، چھتوں پر. ٹھیک ہے، بلڈنگوں کے اوپر چڑھ گئے، یعنی چیزوں کے اوپر چڑھ گئے، چھتوں پر اور جو ہے ٹیلوں پر چڑھ گئے، اونچی اونچی جگہوں پر چڑھ گئے. سب ترجمہ آپ کر سکتے ہیں سطوح کا. وعلی المنارات، اور میناروں پر چڑھ گئے. منارتن بولتے ہیں مینارے کو. ٹھیک ہے، منارات جمع ہے، اور میناروں پر چڑھ گئے. ظہر الہلال فہتف الاولاد، ظاہرہ کا مطلب ہوتا ہے ظاہر ہونا، چاند نکلا، الہلال چاند. ٹھیک ہے، ظہر الہلال، چاند ظاہر ہوا، چاند نکلا. اب ہلال پہلی رات کا چاند ہوتا ہے تو ظاہر سی بات ہے یہاں پر ہلال ہی یوز کریں گے، قمر کو یہاں پر یوز کرنا ایک دم بالکل عجیب لگے گا. اب یہ نہیں آپ خرجہ خرجہ یا خروجو نکلنا، القمر چاند، خرج القمر چاند نکلا. اب دیکھیے خرج القمر میں اور ظہر الہلال میں کتنا فرق ہے. ظہر الہلال میں ایک دم صاف صاف، ایک دم عربی والا انداز معلوم ہو رہا ہے کہ ہلال پہلی رات کے چاند کو کہتے ہیں، یعنی جس چاند کے نکلنے کی بات ہو رہی وہ جو ہے پہلی رات کا تھا. اور زہرہ ظاہر ہوا، ایک دم نکلا، بھائی کوئی چیز پیچھے چھپی ہوئی ہو اور ایک دم ہمیں دکھائی دے اس کو بولتے ہیں زہرہ. ٹھیک ہے، تو دیکھیں ظہر الہلال اور خرج القمر آپ اگر بنائیں گے تو بہت فرق ہے. تو جو ہے چاند ظاہر ہوا، چاند نکلا. فا تو، فا معنی آتے ہیں تو کے، فا تو حتف الاولاد، حتف کا مطلب ہوتا ہے چیخنا، چلانا، شور کرنا. الاولاد ولد کی جمع ہے لڑکے، تو لڑکوں نے شور مچایا. کیا کہے گا شور مچایا؟ الہلال، الہلال، چاند، چاند، بھائی چاند دیکھ گیا، چاند دیکھ گیا، یہ کہے گا شور مچایا. وجروا الی بیوتہم، جرا جری کا مطلب ہوتا ہے دوڑنا. وجروا، اور وہ سب دوڑ پڑے. ٹھیک ہے، جرا
جرایا جرو، وہ سب دوڑ پڑے، الى بیوتہم اپنے گھروں کی جانب، وسلموا علی آبائہم و امہاتہم و علی الاقارب، سلم یسلم کا مطلب ہوتا ہے سلام کرنا، جس کو بھی سلام کریں گے اس پر اعلیٰ لے کر آئیں گے، ٹھیک ہے؟ تو وسلموا اور ان سب نے سلام کیا، اعلیٰ آبائہم و امہاتہم اپنے جو ہے ماں اپنے ابو اور اپنی امی کو، یعنی سب لوگوں نے اپنے ماں باپ کو سلام کیا، آبا جمع ہے ابن کی، امہات جمع ہے امن کی، وان الاقارب یہ اقربو کی جمع ہے، اقربو کا مطلب ہوتا ہے رشتہ دار، اقارب یا یہ جمع ہے رشتہ دار، اور انہوں نے سلام کیا، ہم ہم کا مطلب ہوگا اپنے اپنے ابو اور لوگوں نے، یعنی سلموا لوگوں نے یا بچوں نے سلام کیا اپنے ابو اور اپنی امی اور رشتہ داروں کو جا کر سلام کیا، فدعو ف تو دعو دعا کرنا، فدعو تو انہوں نے دعا کی، کنہوں نے ماں باپ نے اور رشتہ داروں نے دعا کی، لہم ان کے لیے، کن کے لیے، بچوں کے لیے، بالبرکتی برکت کی، وطول العمری اور لمبے عمر کی، کہ اللہ تعالیٰ ان کو لمبی عمر عطا فرمائے، اس چیز کی دعا کی، ٹھیک ہے؟ تو ان کے لیے دعا کی یا ان کو دعا دی، ٹھیک ہے؟ کسی کو دعا دے دیں تو اس پر لام لگاتے ہیں، ٹھیک ہے؟ دعوت لکا، جیسے میں نے تمہیں دعا دی، میں نے تمہارے لیے دعا کی، ٹھیک ہے؟ تو لام لے کر آتے ہیں، تو انہوں نے دعا دی ان کو برکت کی، اور ٹھیک ہے، یعنی کہ عمر میں برکت ہو، وطول العمری اور عمر کی لمبائی کی، ٹھیک ہے؟ تو آج کی ویڈیو میں سب اتنا ہی رکھتے ہیں، انشاءاللہ اگلے جو ہے دو ویڈیو میں انشاءاللہ ہم اس کو ختم کر لیں گے، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.